علی والا کیڑا ہے یا علی یا علی یا علی تیرے جیون صدا حسنے اللہ کرے تیرے جیون صدا جیڑا علی دی جوڑی واسطے ہاتھ چکے اودی جوڑی سلامت رہے ہاتھ چکے بولو پھر صدا حسنے سارے بولو تیرے جیون صدا او تھک گئے تھک گئے تھک گئے تیرے جیون صدا حسنے مولا تیرے جیون صدا مزہ رہنا مزہ رہنا امام حسن بھی چھوٹے ہیں امام حسین بھی چھوٹے ہیں آپس میں کشتی کر رہے ہیں جنت جوانا دے سردار کشتی کر دینے میرے حضور فرماتے ہیں حسن حسین کو یوں پکڑ کے نیچے گراؤ پینترے دس دینے تو بی بی پاک فرما دینے ابا جان حسن بڑے ہیں حسین چھوٹے ہیں آپ کو چاہیے آپ حسین کو بتائے کس طرح حسن کو کشتی میں نیچے گرانا ہے میرے حضور فرماتے ہیں فاطمہ پریشان نہ ہو حسن کو میں بتا رہا ہوں حسین کو جبریل بتا رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے حسن ہے آنے بولے بھائی تیرے جیون صدا میں بھی رات اٹھ بجے دوئے تھے تسی بھی تھے پر تسی تھک گئے میں نہیں تھکیا جڑا تھک گیا نہ چکے اور جنہیں ہاتھ دیا انگلیاں پانچ نے پنجا چکے بولے مولا تیرے جیون صدا سارے بولو سارے بولو بزن پوری بولو حسن تے مولا حسین نہیں بولے تیرے جیون صدا حسن جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے بچے اگر اجازت نہیں دیں گے کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا تیرے جیون صدا حسن اب بولو یار بولو بولو تیرے جیون صدا حسن اللہ کرے اللہ کرے جنت دے اونا جوانا دا واسطہ یا اللہ جڑا بندہ آج حد چکے اندھے نصیبہ چھ جنت ایک بری ضرور لکھ دے جڑا بولے تیرے جیون صدا حسن مولا تیرے جیون صدا حسن بولا بولو مولا حسن تے مولا حسین تیرے جیون صدا حسن تُس ہی بازو چک دے ہونا ایک میں جملہ دینا تھے میں مائک جلدی چھڑنا ہے تاکہ توڑی طبیعت بن جائیں کربلا بچے کیسا با وفاسیوں نے بازو وارے نے او دا نام شہنشاہ وفا حضرت عباس علمدار ہے جی توڑے بازو آن دے بچے مچان دے ہونا انہا دا کرم بولے پھر بازو چکے اس وفادار واسطے بولو تیرے جیون صدا تیرے جیون صدا حسن مولا تیرے جیون صدا حسن رکشمندی صاحب خزانے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں تمنا کر ہو پانی کی اسے ہم پیاس کہتے ہیں جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں دریا اور میں وکڑا کڑا ہاتھ چکے گا جو دریا کو پلاتا ہے اسے عباس کہتے ہیں تیرے جیون صدا حسن مولا تیرے جیون صدا یا علی یا علی یا علی تیرے جیون صدا حسن بھائی میں تو آدھے تے راضی تو انہوں سلام کر دیا میں ایک چھنڈر لگا دے ایک وری ہاتھ آخری وری چک دو میں صحیح وال تک تو آدھے تے راضی ہیں ہاتھ چک کے بولو تیرے جیون صدا حسن مولا تیرے جیون صدا حسن مولا تجربہ کیتا جے فقیر کمے نہ کچھ دیو طبیعت بڑھ دی یہ نہیں بڑھ دی جو دو کہندہ ہے نا تیرو تیرے پتر دا صدقہ دیے کہ بیس ہے جیب چھو ہون نہ ہون ہاتھ جاندہ ہے آؤ ہاں آقا کریم دی بارگاہ چھسنین دا واسطہ دے کے منگو جنہیں دل چھو دو دعائیں منگ کے ہاتھ چک کے منگو پتا لگ جائے کرا کرا صدقہ تیرے جیون صدا حسنے مولا تیرے جیون صدا حسنے تیرے جیون صدا حسین حسین ابن علی کی نیاز جاری ہے حسین ابن علی کی نیاز جاری ہے اللہ کے دین کی عمر دراز جاری ہے سجدے میں رکھ کے سر کو
نہ اٹھایا حسین نے میرے حسین کی اب تک نماز جاری ہے میرے جیون صدا حسین بولو تیرے جیون صدا حسین ہاتھ چوکلا گوڑے چھڑ کے بول پتا ہے مولا حسین تیرے جیون صدا حسین مولا تیرے جیون صدا حسین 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 تیرے جیون صدا بہت شکریہ مولا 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 تیرے جیون صدا حسین مولا تیرے جیون صدا حسین مولا تیرے جیون صدا حسین مومن تے منافق وچ نشانی دیکھنی ہوے اوندے سامنے مولا علی دا ذکر کرو رضا کیو ایک واری پھر کمی مولا مولا حچ کو حچ کو مولا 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 تیرے جیون صدا حسین مولا تیرے جیون صدا حسین اچھا تسی ہاتھ چکو علی پھر بھی علی ہے ہاتھ گوٹیاں تے رکھو علی پھر بھی علی ہے کوئی مانے علی علی تب بھی علی ہے کوئی نہ مانے علی علی تب بھی علی ہے تیرے ماننے سے علی بڑھتا نہیں تیرے نہ ماننے سے علی گھٹتا نہیں ساری دنیا علی کو چھوڑ دے علی کا جاتا کچھ نہیں اور جسے علی چھوڑ دے اس کا رہتا کچھ نہیں تیرے جیون صدا حسین آخری باری پھر کہہ دے تیرے جیون صدا حسین مولا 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 تیرے جیون صدا حسین مولا تیرے جیون صدا حسین مولا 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 میرے مولا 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 تیرے جیون صدا حسین اور شکریہ تیرے جیون صدا حسین